میں تمام حاضرین سے گزارش کروں گا کہ ہماری عظیم قائد محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت کے یوم پر خراج عقیدت لفظوں کے ساتھ پیش کیا گیا، مذاکروں کے ذریعے، مشاعروں کے ذریعے، لیکن دعا سب سے بڑا ذریعہ ہے درجات کی بلندی کا۔ ہاتھوں کو بلند کریں اور مل کر اگر ہو سکے تو بلند آواز سے درود پڑھیں تمام لوگ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا کریم، یا رحم الرحمین، یا اکرم الاکرمین، یا مالک الملک، یا ستار الایوب، یا بار الہ، یا خدائے لم یزل، آج کے دن ہماری محبوب قائد، قائد جمہوریت، دختر مشرق، عالم اسلام کی عظیم شہزادی اور کائنات اور دنیا کی پہلی مسلمان وزیر اعظم، غریبوں کے دل کی دھڑکن محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کو دشمنوں نے عوام سے علیحدہ کرنے کے لیے، مظلوموں سے علیحدہ کرنے کے لیے شہید کر دیا، لیکن مالک تو نے ان کی شہادت کی قبولیت فرما لی، اور آج تک، آج 14 سال بعد بھی ہر دل میں محترمہ بے نظیر زندہ ہیں۔ مالک و مولا ان کے درجات کو بلند فرما، مالک ان کے نیک مشن میں کامیابی عطا فرما، مالک و مولا انہوں نے جس مقصد کے لیے، جس غرض و غایت کے لیے، جس مطمع نظر کے لیے اپنی قربانی پیش کی، ان کے سرتاج، ان کے لخت جگر، ان کے جیالے اس مضبوط مشن کی تکمیل کے لیے شب و روز اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں۔ مالک و مولا تجھے واسطہ پنجتن پاک کا، تجھے واسطہ 12 امام کا، تجھے واسطہ 14 معصومین کا، کل انبیاء، کل اولیاء، کل شہداء کا، بالخصوص شہداء کرب و بلا و سیران شام کا واسطہ، ہماری بیوی کی مغفرت فرما دے، ہماری بیوی کو جنت الفردوس میں اعلیٰ ترین مقام عطا فرما۔ مالک و مولا ان کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرما۔ مالک و مولا ان کے سرتاج، ان کے سر کے تاج جناب آصف علی خان زرداری، جنہوں نے اپنی زندگی کے حسین 11 برس ان کی محبت کی نظر کر دی ہے، جمہوریت کی نظر کر دی ہے، غریبوں کے حقوق کی بحالی کی نظر کی ہے، مالک انہیں لمبی صحت والی زندگی عطا فرما، کہ وہ اپنی زوجہ کے نیک مشن کی تکمیل کے لیے اپنی خدمات انجام دے رہیں۔ ان کے نور نظر، لخت جگر، عوام کے محبوب قائد جناب بلاول کے لیے دعا ہے کہ اللہ انہیں درازی عمر بالخیر عطا فرمائے۔ وہ اپنی ماں کی تصویر بن کر جس طرح وہ شب و روز غریبوں کے لیے پریشان ہوتی تھیں، غریبوں کے لیے کام کرتی تھیں، ان کی زندگی وقف ہوئی تو اللہ کی مخلوق کی بہتری کے لیے آج ان کے لخت جگر بھی اسی مشن کی تکمیل کے لیے میدان عمل میں موجود ہیں۔ مالک بلاول صاحب کو درازی عمر بالخیر عطا فرما۔ فخر ایشیا، فخر جمہوریت جناب شہید ذوالفقار علی بھٹو رحمت اللہ علیہ کے لیے دعا ہے کہ مالک ان کے درجات کو بھی بلند فرما، ان کی شہادت کی قبولیت کے ساتھ ہی پاکستان کو سرسبز و شاداب بنا، اور بالخصوص میں دعا کرنا چاہتا ہوں پاکستان کے لیے، پاکستان کے استحکام کے لیے، پاکستان کی سالمیت کے لیے۔ یہ ملک ہمارے لیے نعمت کے طور پہ ہے، مالک اسے بہتر انداز میں چلانے والے حکمران ہمیں میسر فرما دے۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی سیدنا شفینا حبیبنا طبیبنا محمد معدن الجود والکرم والیہ وبارک وسلم۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔